वेलकम टू बोलते हाथ। लियो, बुर्ज असद, सिंह राशि। ज़रा दिल मजबूत करके ये बात सुन लीजिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में जो कुछ पिछले 1.5 साल के दौरान हुआ है वो महज हालात का एक सिलसिला नहीं था, बल्कि एक ऐसा दौर था जिसने आपको अंदर से बदल कर रख दिया। 29 मार्च साल 2025 को जब ज़ोहल बुर्ज दल एक्वेरियस से निकलकर बुर्ज हूत पाइसिस में दाखिल हुआ और आपके पैदाइशी ज़ायचे में 7वें घर से 8वें घर में आया, इस वक्त आपकी ज़िंदगी में दो अहम नजूमी असरात नुमाया हुए। एक तरफ 8वें घर का हाकिम 8वें घर में आकर एक ख़ास विपरीत राजयोग बनाता है, और दूसरी तरफ ज़ोहल की ढैया का आगाज़ हुआ। और बुर्ज असद वालों, यही वो वक्त था जब आपकी ज़िंदगी में तब्दीली का दरवाज़ा खुला। इस अरसे में बहुत से लोग आपसे दूर हुए जिन पर आपने सबसे ज़्यादा भरोसा किया। इनमें से बाज़ ने आपको बहुत मायूस किया। आपने लाखों और करोड़ों कमाए, लेकिन फिर भी पैसा हाथ में रुकने का नाम नहीं ले रहा था। अखराजात बढ़ते गए, कर्ज़ का बोझ महसूस हुआ, कारोबार या मुलाजमत में इस्तेहकाम कम हुआ, जज्बाती तौर पर धचके लगे। कुछ लोगों ने आपके एतमाद का फ़ायदा उठाया और बाज़ मामलात में कानूनी परेशानियों ने भी आपको ज़हनी तौर पर थका दिया। यहाँ तक कि जिन लोगों को आपने अपना समझते थे, इनके असल रवैये भी आपके सामने आ गए। और अगर इस दवाजे ज़िंदगी में भी परेशानी या फासले आए तो इसे भी इसी तब्दीली के एक हिस्से के तौर पर देखा जा सकता है, क्योंकि जब ज़िंदगी किसी इंसान को एक नए मरहले में ले जाने वाली होती है तो पहले पुरानी चीज़ें हटती हैं, पुराने ताल्लुकात अपनी हकीकत दिखाते हैं, पुराने तरीके नाकाम होते हैं और इंसान को मजबूर होना पड़ता है कि वो अपनी ज़िंदगी को नए अंदाज से देखे। इसलिए लियोज़, पिछले वक्त में जो कुछ हुआ इसे सिर्फ नुकसान ना समझें, इसने आपको लोगों को पहचानना, पैसे की कदर करना, अपनी हदूद मुकर्रर करना और अपने फ़ैसले खुद करना सिखाया है। और सबसे अहम बात यह है कि ज़ोहल की ढैया का दबाव आहिस्ता आहिस्ता कम होने की तरफ है, और जून साल 2027 तक आप इस मरहले के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ रहे हैं। यानी जो वक्त आपको मुसलसल आजमाता रहा, अब वही वक्त आपको अपनी मेहनत का नतीजा दिखाने की तरफ लेके जा सकता है। लियोज़, अब से जून साल 2027 तक आपके अंदर एक बहुत बड़ी जहनी तब्दीली आने वाली है, ख़ास तौर पर इन लोगों के मामले में जो मोहब्बत, ताल्लुक़, इज़्दवाजी ज़िंदगी, कारोबार या कानूनी मामलात के ज़रिए आपको दबाव में रखते थे। अब आप पर हर बात पर खौफज़दा होने की बजाय अपने हक़ के लिए मजबूत आवाज़ उठाना सीखेंगे। जो लोग मुकदमे या कानूनी कार्रवाई की धमकी देकर आपको ज़हनी तौर पर परेशान करते थे, इनके सामने आपका रवैया बदल सकता है। लेकिन यहाँ एक बात ज़रूर याद रखें कि कानूनी मामलात में गुस्से की बजाय कानून, सबूत और दुरुस्त कानूनी मशवरे का रास्ता इख्तियार करना ही बेहतर है, क्योंकि आपका मकसद किसी से लड़ाई नहीं बल्कि अपने हक़ की हिफाजत होना चाहिए। इसी तरह कारोबार के मैदान में जून साल 2027 तक एक बड़ी तब्दीली के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। आप जिस काम से वाबस्ता हैं, इसी से मुतल्लिक कोई नया और बड़ा मंसूबा शुरू करने का ख्याल मजबूत हो सकता है। आपके जहन में ये बात बैठ सकती है कि सिर्फ़ एक आमदनी पर इन्हिसार नहीं करना, बल्कि अपनी सलाहियत, तजर्बे और मेहनत को इस्तेमाल करते हुए आमदनी के कई रास्ते बनाना है। इसी वजह से आपके लिए इजाफ़ी आमदनी के ज़राए पैदा करने, नया कारोबार शुरू करने या मौजूदा काम को बड़े पैमाने पर ले जाने की कोशिश अहम हो सकती है। जिन लोगों की मुलाजमत ख़त्म हुई, जिन्हें गलत इल्ज़ाम की वजह से काम से निकाला गया या जिनके कैरियर में किसी वजह से रुकावट आई, इनके लिए दोबारा मुलाजमत या किसी नए काम का दरवाज़ा खुल सकता है। पुराने तजर्बे से फ़ायदा उठाकर दोबारा आगाज़ हो सकता है। और अगर कारोबारी शराकत दारी ने आपको मुसलसल परेशान किया, तो अब आप अपने इख्तियार में काम करने या अपनी मेहनत को अपने नाम से आगे बढ़ाने का फ़ैसला कर सकते हैं। लियोज़, जून साल 2027 तक माली मामलात में भी आपकी सोच बहुत बदल जाएगी। आप सिर्फ कमाने पर तवज्जो नहीं देंगे, बल्कि बचत, कर्ज़ की अदायगी और मुस्तकबिल के लिए माली बुनियाद मजबूत करने के बारे में सोचेंगे। जो कर्ज़ आपको तवील अरसे से परेशान कर रहा था, इसे कम करने या ख़त्म करने की कोशिशें तेज़ हो सकती हैं, और आपको ये एहसास होगा कि दूसरों को खुश करने के लिए पैसा खर्च करना ज़रूरी नहीं, अपनी मेहनत की कमाई को महफूज रखना भी एक बहुत बड़ी समझदारी है।
آپ کی شخصیت میں بھی ایک ایسا بدلاؤ آئے گا جسے آپ کے قریب رہنے والے لوگ واضح طور پر محسوس کریں گے۔ پہلے آپ لوگوں کے لیے اپنا وقت، اپنی توانائی اور اپنے جذبات بہت زیادہ خرچ کر دیتے تھے، لیکن اب آپ یہ سمجھنے لگیں گے کہ میری زندگی بھی میری اپنی ہے، مجھے اپنے مستقبل کے بارے میں بھی سوچنا ہے۔ جو لوگ ہر وقت آپ کی توجہ اور وقت چاہتے تھے، ان کے لیے آپ کی ترجیحات بدل جائیں گی، اور آپ ہر تعلق کو نبھانے کے لیے اپنی زندگی کا سکون قربان کرنے کی بجائے اپنے مقصد کو اہمیت دیں گے۔ کچھ لوگوں کو شاید یہ تبدیلی خود غرضی لگنے لگے، لیکن حقیقت میں یہ اپنی زندگی کی ذمہ داری خود لینے کی علامت ہوگی۔ لیوز، آپ کے اندر ایک اور چیز پیدا ہوگی، خاموشی۔ آپ اپنے منصوبے ہر شخص کو بتانا چھوڑ دیں گے۔ آپ کے ذہن میں کیا چل رہا ہے، آپ کیا شروع کرنے والے ہیں، کہاں پیسہ لگانے والے ہیں اور مستقبل میں کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، یہ سب آپ ہر کسی کے ساتھ بیان نہیں کریں گے۔ آپ خاموشی سے منصوبے بنائیں گے اور پھر نتیجہ دکھائیں گے، کیونکہ آپ نے پچھلے عرصے میں یہ سیکھ لیا ہے کہ ہر شخص آپ کی خوشی کا خیر خواہ نہیں ہوتا، اور یہی وجہ ہے کہ آپ اپنے راز، اپنے منصوبے اور اپنے اگلے قدم کو زیادہ محفوظ رکھیں گے۔ لیوز، آپ کو اپنے نام، اپنی پہچان اور اپنی کامیابی کے بارے میں بھی ایک نئی سوچ آ سکتی ہے۔ جن لوگوں نے آپ کی کمیاں نکالنی، آپ کی قابلیت پر شک کیا، آپ کو کمتر سمجھا یا معاشرے میں آپ کے بارے میں غلط باتیں پھیلائیں، اب آپ ان سب کو بحث بنا کر جواب نہیں دیں گے، بلکہ اپنی کامیابی کو جواب بنائیں گے۔ آپ کے اندر یہ خواہش بڑھ سکتی ہے کہ آپ اپنے کام میں ایک ایسی پہچان بنائیں جسے لوگ خود تسلیم کریں۔ اس لیے جون سال 2027 آپ کے لیے شہرت، نام، کام کی پہچان اور اپنی صلاحیت کو بڑھانے پر بڑے پیمانے پر لانے کے مواقع آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کی ملازمت رک گئی تھی تو دوبارہ کام ملنے کے راستے بن سکتے ہیں۔ بیرون ملک سے آمدنی یا کام کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ تعلیم رک گئی تھی تو دوبارہ پڑھائی شروع کرنے یا کسی بہتر ادارے میں داخلے کا موقع مل سکتا ہے، اور اگر آپ کسی ہنر یا کاروبار سے وابستہ ہیں تو اسی ہنر کو آمدنی کا مضبوط ذریعہ بنانے کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ لیکن لیوز، یہاں ایک بات میں خاص طور پر کہنا چاہوں گا کہ قسمت کے نام، سٹے، جوا یا غیر یقینی معاملات میں اپنا پیسہ خطرے میں نہ ڈالیں۔ اصل دولت وہ ہے جو حلال طریقے سے، محنت سے اور سمجھداری کے ساتھ حاصل ہو۔ پچھلے کچھ عرصے میں جن لوگوں نے آپ کو یہ کہا کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے، وہ شاید آنے والے وقت میں آپ کو دیکھ کر حیران ہو، لیکن آپ انہیں جواب دینے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کا وقت خود جواب دے گا۔ شیر اگر خاموش بیٹھا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ شیر کمزور ہو گیا ہے، کبھی کبھی شیر خاموشی سے اپنی اگلی چال کی تیاری کر رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے لیوز، آپ بھی اپنی اگلی بڑی کامیابی کی تیاری کر رہے ہیں۔ وراثتی جائیداد یا خاندانی مال کے معاملات میں بھی آپ اپنے حق کو سمجھنے اور اسے مناسب طریقے سے حاصل کرنے کی کوششیں کر سکتے ہیں، لیکن یہاں بھی جذباتی لڑائی کی بجائے قانونی دستاویزات اور باہمی سمجھداری کا راستہ اختیار کریں، کیونکہ اصل کامیابی صرف مال حاصل کرنا نہیں بلکہ اسے سکون کے لیے حاصل کرنا ہے۔ عزت کے معاملے میں بھی آپ کی سوچ بدل جائے گی۔ پہلے شاید آپ چاہتے تھے کہ لوگ آپ کی عزت کریں، آپ کو اہمیت دیں اور آپ کے بارے میں اچھی رائے رکھیں، لیکن اب آپ کہیں گے کہ مجھے اپنی عزت خود بنانی ہے۔ اولاد کے خواہش مند افراد کے لیے بھی خوشخبری کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن ایسے معاملات میں دعا کے ساتھ طبی مشورہ بھی ضروری ہے۔ والد یا خاندان کی طرف سے جائیداد یا مالی مدد کا کوئی معاملہ بھی سامنے آ سکتا ہے، اور مجموعی طور پر جون سال 2027 تک آپ کے اندر اپنی زندگی کو دوبارہ ترتیب دینے کی خواہش بہت مضبوط ہوگی۔ لیوز، شاید آپ کو لگ رہا ہو کہ پچھلے 2 سالوں میں آپ کی بہت توہین ہوئی، آپ کو کمزور سمجھا گیا، آپ کی خامیاں نکالی گئیں، آپ پر شک کیا گیا اور آپ کو بار بار یہ احساس دلایا گیا کہ اب آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ آپ ان باتوں کو اپنے دل پر بوجھ بنا کر نہ رکھیں۔ آپ کسی کو کچھ ثابت کرنے کی ضرورت نہیں، آپ نے جو کھویا ہے اسے سبق لیں اور جو حاصل کرنا ہے اس پر توجہ دیں۔ آخر میں ایک آسان اسلامی روحانی عمل بھی عرض ہے۔ روزانہ نماز کی پابندی کے ساتھ فجر یا عشاء کے بعد 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر 100 مرتبہ استغفار پڑھیں، یعنی استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ۔ اس کے بعد دوبارہ 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے حلال رزق، قرض سے نجات، گھر کے سکون، پریشانیوں کے خاتمے اور اپنے مستقبل میں خیر و برکت کی دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اصل کامیابی نماز، دعا، حلال کوشش، صبر اور اللہ تعالیٰ پر توکل میں ہے۔ لیوز، اب آپ کو ماضی کے شور میں نہیں بلکہ مستقبل کے مقصد میں جینا ہے۔ خاموش رہیں، سمجھداری سے قدم اٹھائیں، اپنی محنت جاری رکھیں اور ہر معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کریں، کیونکہ کبھی کبھی زندگی کا سب سے بڑا موڑ اسی وقت آتا ہے جب انسان سمجھتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا، اور پھر اللہ تعالیٰ اسے اسی جگہ سے ایک نیا راستہ کھول دیتا ہے جہاں انسان نے راستے کی امید بھی چھوڑ دی ہوتی ہے۔